أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں عبد الرحمٰن یاسین آپ کی خدمت میں ایک بار پھر سے حاضر ہوں. ٹوڈے آئی ایم ڈسکشن اباؤٹ بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن. اس کا ایڈمیشن پروسیس کیا ہے, کون سی اسٹڈی ہے, اس کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے, کون کون سی یونیورسٹیز کورس کو آفر کر رہی ہیں, کون کون سا ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے اس کے لیے, اس کا ڈیوریشن کیا ہے, بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کے لیے کون کون سا ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے, آل اباؤٹ دیٹ وی ڈسکس ان دس ویڈیو. میں کوشش کروں گا کہ کم وقت میں آپ کا وقت کم لوں اور زیادہ تر پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. آپ نے ویڈیو کمپلیٹ دیکھنی ہے, میں اس گفتگو کا بلا تاخیر آغاز کرتا ہوں. سب سے پہلے یہ جان لیتے ہیں اسٹڈی کس چیز کی ہے. بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن یہ ایک میڈیکل اسٹڈی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا مختلف ڈائٹیشین جو کہ اپنا آن کلینک کھول کر بیٹھے ہوئے ہیں یا کچھ ہی ڈائٹیشین ہاسپٹل میں جاب کرتے ہیں. ان کا کیا کام ہوتا ہے, کیا کرتے ہیں, ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ کسی بھی انسانی پرابلم کو, کسی بھی انسانی مسئلے کو یہ حل ڈیل کرتے ہیں ود دی ہیلپ آف فوڈ. فار ایگزامپل لائک کسی بون میں پرابلم ہے, یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پٹھوں میں بڑا پرابلم ہے, تو ڈائٹیشین کیا کرتے ہیں ود دی ہیلپ آف فوڈ اس چیز کو ڈیل کرتے ہیں, اگلے کا مسئلہ سولو کرتے ہیں, اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اگلے کی پرابلم کو کوئی بھی. ٹھیک ہے, اب یہ اسٹڈی صرف اسی چیز کی نہیں ہے, لیکن یہ تمام فوڈ کی اسٹڈی ہے, فوڈ کی ریسرچ ہے, اور کسی بھی فوڈ کو کیریکٹرسٹکس جاننا, آل اباؤٹ دیٹ یہ چیزیں اسٹڈی اس میں ڈیل کرتی ہے. اور مین چیز اس میں یہ ہے کہ اس کے بعد اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں, اس کورس کے بعد بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں, یہ اس لحاظ سے بہت بہترین فیلڈ ہے. تو سب سے پہلے میں آتا ہوں اس کی ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کی طرف. یہ کرائیٹیریا اس کا کیا ہے, ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا, سب سے پہلے یہ بات میں کلیئر کٹ بتا دوں, صرف اور صرف میڈیکل والے جنہوں نے پری میڈیکل کی ہوئی ہے وہ اس کورس کے اندر آ سکتے ہیں. پری انجینئرنگ, ایف اے, آئی سی ایس, آئی کام, یہ والے اس کورس میں انرول نہیں ہو سکتے. اونلی آن ایف ایس سی پری میڈیکل. ایف ایس سی پری میڈیکل پاس کی ہو وتھ 45% مارکس. ٹھیک ہے, 45% مارکس تو آگے ایک چیز میں کنفرم کر دوں کہ 45% مارکس کسی پرائیویٹ ادارے میں ایڈمیشن لینے کے لیے. اگر آپ نے کسی گورنمنٹ سیکٹر میں ایڈمیشن لینا ہے تو آپ کے نمبر ظاہر بات ہے میرٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے, میرٹ کتنا آتا ہے, اور میرٹ اکثر کا 80%, 85%, 90-75%, 70% یہ میرٹ ہوتا ہے. آپ کسی گورنمنٹ سیکٹر میں ایڈمیشن ہوگا, لیکن آپ کسی پرائیویٹ ادارے میں ایڈمیشن لینے کے لیے آپ کے کم از کم مارکس 45% ہونے چاہیے. اور کئی یونیورسٹیز ایسی ہیں پرائیویٹ جو 50% مارکس پر آپ کا ایڈمیشن لیتی ہیں, لیکن ایچ ای سی کی طرف سے جو ایچ ای سی کی طرف سے ایک کرائیٹیریا ہے وہ ہے 45% وتھ ایف ایس سی پری میڈیکل. یہ بات کوئی نہیں بتاتا 45 والی, زیادہ تر 50% والے بتاتے ہیں, لیکن میں بتا رہا ہوں ایچ ای سی نے 45% دی ہوئی ہے آپ کو چھوٹ. یا 45% آپ کے مارکس ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں, آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن میں. ٹھیک ہے, اب بات کرتے ہیں کہ اس کے لیے کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ ہے یا نہیں ریکوائرڈ. جس طرح کہ میڈیکل ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کے لیے آپ ایم ڈی کیٹ دیتے ہیں, آپ لا کے لیے لیٹ ٹیسٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ایٹا ٹیسٹ دیتے ہیں, ای کیٹ آپ اس کے لیے انجینئرنگ کے لیے. تو بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن, بی ایس ڈائٹ نیوٹریشن کے لیے کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ نہیں ہے ایچ ای سی کی طرف سے. ادارہ چاہے تو لے, ادارہ چاہے نہ لے, یہ ادارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, یونیورسٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, انسٹیٹیوٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ چاہتا ہے تو لے. فار ایگزامپل کنگ ایڈورڈ میں آپ نے ان کا ٹیسٹ ہے, ٹھیک ہے, اس طرح بعض یونیورسٹیز ہیں ان میں اپنا ٹیسٹ ہے, وہ ٹیسٹ پاس کرنے کا آپ کا میرٹ پالیسی لگتی ہے. بعض ایسی ہیں جو میرٹ پالیسی کو فالو نہیں کرتی, وہ ادھر آؤ پیسے دو اور ایڈمیشن کرواؤ, کچھ یونیورسٹیز ایسی ہیں. ٹھیک ہے, 45% آ گیا ایلیجیبلٹی جو ہے کرائیٹیریا اس کا. اس کے بعد میں بتا دیا کوئی ٹیسٹ ریکوائرڈ نہیں ہے. اب یہ جان لیتے ہیں کہ اس کے بعد آپ کہاں کہاں جاب کر سکتے ہیں. یہ ایک بڑی چانس ہے, یہ بہت بڑی ایک ڈیمانڈ ہے. اور میں یہ بات بتا دوں آپ کو, یہ وہ فیلڈ ہے, اس کا ایک بینیفٹ یہ ہے بی ایس ڈائٹ اینڈ نیوٹریشن کا, کہ یہ کسی بھی فیلڈ کے انڈر نہیں ہے. یہ اے ایچ ایس الائڈ ہیلتھ سائنسز کے انڈر نہیں ہے, یہ ایک آن انڈیپینڈنٹ آزاد فیلڈ ہے. آپ کو جاب نہیں مل رہی, اٹس اوکے فائن, آپ اس کے انڈر کام نہیں کریں گے, آپ اپنا آن بزنس کھول سکتے ہیں, اپنا کلینک کھول سکتے ہیں, یہ میرا بینیفٹ ہے. بعض فیلڈ میں ایسا نہیں ہوتا. تو کہتا ہوں آپ کو, میں نے چیز لکھی ہوئی ہے, فوڈ مینیجر, اینیمل نیوٹریشنسٹ, کمیونٹی ایجوکیشن آفیسر, ڈائٹیشین, نیوٹریشن, اور مختلف ساری جو اپرچونیٹیز ہیں جو آپ اس کورس کے بعد جاب کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے کون کون سی یونیورسٹی اس کورس کو آفر کر رہی ہیں وہ میں بتا دوں گا آپ کو, ڈسکرپشن میں ایک لنک دے دوں گا, وہاں سے آپ دیکھ لیجیے گا. مجھے اجازت, تھینک یو.